فرمائے ان کی جان و مال عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے. وہ ایک چراغ بھی کوفے میں ہو گیا خاموش، وہ ایک چراغ بھی کوفے میں ہو گیا خاموش، جلا تھا کعبے میں جو حق کی روشنی کے لیے. ملی سیزا کا باقاعدہ آغاز کرنے کے لیے میں ملتمس ہوں ماسٹر ارشد رضا سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے مخصوص انداز میں بارگاہ امیر المومنین میں نذرانہ عقیدت پیش کریں. ماسٹر ارشد رضا بر محمد و آل محمد برانتر صلوات. صلی علی محمد و آل محمد. اور ایک اعلان مومنات کے لیے کہ مومنات ازخانہ شہزادہ قاسم میں مجلس اعضا کا آغاز ہو چکا ہے. تمام مومنات سے مہمانہ گزارش ہے کہ اعضا خانہ شہزادہ قاسم میں تشریف لے جائیں. اعلان دوبارہ سماعت فرمائیں. مومنات کے لیے اعلان ہے کہ اعضا خانہ شہزادہ قاسم میں
مجلس سجدہ کا آغاز ہو چکا ہے، تمام مومنات سے گزارش ہے کہ تشریف لے جائیں۔ محمد والے محمد صلوات، اللهم صل على محمد والے محمد ابن ملجم نے حیدر کو مارا، روزہ دار اور قیامت کے دن ہے، ابن ملجم نے حیدر کو مارا، روزہ دار اور قیامت کے دن ہے، ہم سے بچھڑا ہے مولا ہمارا، روزہ دار اور قیامت کے دن خاک پہ وارسی گے سروں پر، کالے پرچم لگے ہیں گھروں پر، خاک پہ وارسی ہے سروں پر، کالے پرچم لگے ہیں گھروں پر، ہم سے بچھڑا گے مولا ہمارا، روزہ داروں قیامت کے دن ابن ملجم نے غیدر کو مارا، روزہ دار و قیامت کے دن ہے، شب انیسویں کیسی آئی، خون میں ڈوبا محمد تب آئی، شب انیسویں کیسی آئی، خون میں ڈوبا محمد تب آئی، رو رہا ہے سہر کا ستارہ، روزہ دار و قیامت کے دن ہے، ابن ملجم نے غیدر کو مارا، روزہ دار و قیامت کے دن ہے، ابن ملجم ستم کیسا ڈایا، قبر میں ابن ملجم ستم کیسا ڈایا، قبر میں سیدہ کو رلایا، کیسے بچوں کا ہوگا گزارا، روزہ داروں قیامت کے دن ہے، ابن ملجم نے غیدر کو مارا، روزہ داروں قیامت کے دن، اللهم صل على محمد وعلى محمد. ماسٹر اشد رضا اپنے مخصوص انداز میں بارگاہ امیر المومنین میں نذرانہ عقیدت پیش کر رہے تھے، دعا گوئیں پروردگار ان کی نذرانہ عقیدت کو، ان کی تعزیت کو پروردگار اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائے، ان کے جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے۔ ملتمس ہوں ماسٹر اذان علی سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے مخصوص انداز میں بارگاہ امیر المومنین میں نذرانہ عقیدت پیش کریں۔ ماسٹر اذان علی بر محمد والے محمد برانتر صلوات، اللهم صل علی محمد والے محمد، بر محمد والے محمد صلوات، اللهم صل علی محمد والے محمد، شیر خدا پہ شیر خدا پر چل گئی تلوار، غضب ہو گیا، آؤ شہادت سنو، نعت قرآن کی انیسویں ماہ رمضان کی، ہائے علی ہائے علی، واہ لا واہ لا، درد کچھ ایسی لگی بے
عذاب چ گیا ہے خانہ رب میں ماتم بپا گئے سوگ میں ڈوب گئے سیدہ کا عرش پر مصطفیٰ رو رہے ہیں سب کے سب انبیاء رو رہے ہیں اے فرشتوں میں کورام برپا آج زینب یتیم ہو گئی رو رہے ہیں یہ محراب و منبر کہہ رہے ہیں یہ جبریل رو کر ابن ملجم نے یہ ظلم ڈھایا آج زینب یتیم ہر کوئی کلثوم کو دے دلاسا اور تڑپتی ہے غم سے ختیجہ مولا پاس کرتے ہیں نوحہ آج زینب یتیم ہو گئی ہر ایک دن ہے لوگ کوفے میں سے جن کے مولا نے دکھ درد بانٹے چھن گیا آج ان کا مسیحا آج رہنا یتیم ہو گئی پہن کرتے ہیں فرحان و مظہر فرش مجلی فرش مجلیس پہ یہ بات کہہ کر دیجئے اپنی بیوی کو پرسا آج زینب یتیم ہو گئی ارے اٹھ رہا ہے جنازہ علی کا اٹھ رہا ہے جنازہ علی کا ایک محشر کا عالم ہے برپا سب کے ہونٹوں پہ ہے آج زینب یتیم ہو گئی برحمت والی محمد اللہم صلی اللہ محمد وآلہ محمد ماسٹر حسن علی اپنے مخصوص انداز میں بارگاہ میں امین المومنین کی بارگاہ سے پیش کرنے کے لیے دعا ہمیں پروردگار ان کی نظر میں ایک عزت کو ان کی بارگاہ کو پروردگار اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے ان کے جانے والے عزت و بابروں کی حفاظت فرمائے ملتمسو ماسٹر ایس ایم نقی سے کی وہ تشریف لائے اور اپنے مخصوص انداز میں بارگاہ امین المومنین میں نظرانہ کی عزت پیش کریں ماسٹر ایس ایم نقی پر محمد والے محمد پر اندر صلوات بار کفن اور ہٹا دو بھیا
بن محمد وآل محمد صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد نور کی دی کیوں لیتے ہیں زینب کا غسل پہلی فجر ہے زینب کی
سجدے میں سکون فجر 19 رمضان کی تڑپا صدا آتی ہے
دیکھ لے زینب تیرا زخمی بابا گھر لوٹ کے آیا ہے دیکھ لے زینب تیرا زخمی بابا گھر لوٹ کے آیا ہے کاندھوں پہ اٹھائے یوں بیٹے ہیں لائے لگتا ہے جنازہ ہے دیکھ لے زینب تیرا زخمی بابا گھر لوٹ کے آیا ہے مشکل سے سفر یہ طے کیا جاری ہے لہو کا دریا مشکل سے سفر یہ طے کیا جاری ہے لہو کا دریا مسجد سے گھر تک ہر ایک قدم پہ بیٹوں نے سنبھالا ہے دیکھ لے زینب تیرا زخمی بابا گھر لوٹ کے آیا ہے حالت ہی عجب ہے بابا کی پہچان نہ مشکل ہوگا حالت ہی عجب ہے بابا کی پہچان نہ مشکل ہوگا زہرا کی غریبی یاد آئے گی بی بی تن خون میں چہرہ ہے دیکھ لے زینب تیرا زخمی بابا گھر لوٹ کے آیا ہے قدموں میں گر کے زینب کے غازی کی بہن یہ بولی قدموں میں گر کے زینب کے غازی کی بہن یہ بولی بی بی بابا کو بچا لو صدقے مجھے کر دو حاضر یہ رکیا ہے دیکھ لے زینب تیرا زخمی بابا گھر لوٹ کے آیا ہے ایک روز اکیلے آنا ہے اس شہر میں تم کو بی بی ایک روز اکیلے آنا ہے اس شہر میں تم کو بی بی کیا ہوگا نہ جانے شہزاد ابھی سے بدلا ہوا کوفہ ہے دیکھ لے زینب تیرا زخمی بابا گھر لوٹ کے آیا ہے شبر کا جگر شبیر کسر عباس جری کے بازو شبر کا جگر شبیر کسر عباس جری کے بازو کٹتے دیکھو گی اے بابا کی پیاری یہ زخم تو پہلا ہے دیکھ لے زینب تیرا زخمی بابا گھر لوٹ کے آیا ہے اب شام غریبا میں تم کو یہ چہرہ نظر آئے گا اب شام غریبا میں تم
کو یہ چہرہ نظر آئے گا ایسا نہیں زہرا کچھ روز کا مہمان اب آپ کا بابا ہے محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم جناب محمد علی صاحب اپنے مخصوص انداز میں بارگاہ امیر المومنین میں خوش آمد پیش کر رہے تھے روزوں میں بڑے بردار آپ کی آمد و آپ کے اس پرسے کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائے آپ کے نام مال کے ساتھ و آمد کی حفاظت فرمائے مومنی رام اس طریقے بھی مجلس صاحب بجرو سے بتا حجت الاسلام والمسلمین خطیب محترم جناب مولانا علی حضرت زہری صاحب اپنے مخصوص انداز میں خطاب فرمائیں گے تمام مومنین سے بات بانا گزارش ہے کہ وہ امام بارگاہ محمدیہ میں تشریف لے آئیں اور اس 53ویں مجلس اعزاز و جلوس کو کراچی آزادانی ٹی وی لائیو نشر کر رہا ہے دعاؤں میں پروردگار کراچی آزادانی ٹی وی کے منتظم جناب آصف بھائی کو صحت و سلامتی عطا فرمائے ان کے جان و مال عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے اس کے ساتھ ہی بھوتنا اسکاٹ بھی اس مجلس اعزاز و جلوس کی رہنمائی کر رہا ہے دعاؤں میں پروردگار بھوتنا اسکاٹ کے جتنے بھی مجاہد یہاں پہ ڈیوٹی انجام دے رہے ہیں پروردگار ان سب کی ڈیوٹی کو اپنی بار بار قبول و مقبول فرمائے ایک اور اعلان کہ جن مومنین کی موٹر سائیکلیں امام بارگاہ کے باہر یا اعتراف میں کھڑی ہیں ان تمام مومنین سے مہربان گزارش ہے کہ اپنی موٹر سائیکلیں امام بارگاہ کے باہر اعتراف سے ہٹا دیں اور ایک طرف پارک کریں تمام مومنین سے گزارش ہے کہ جن کی بھی موٹر سائیکلیں امام بارگاہ کے درباد دیوار کے ساتھ کھڑی ہوئی ہیں وہ ایک مخصوص جگہ پہ پارک کر دیں اور یقیناً ماہ رمضان کی 19ویں سحر قیامت بن کر آئی کہ جب مسجد کوفہ میں ہدایت کا ستون منہدم کر دیا گیا حسن اور حسین پر یتیمی آ گئی زینب و کلثوم میں یتیمی آ گئی یتیموں کا والی اور بے سہاروں کا سہارا سجدہ خالق میں اپنے ہی لہو میں تر ہو گیا آج ہم اسی امیر المومنین امام المتقین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے اس زخم کو یاد کرتے ہوئے ان کی شہادت کو مناتے ہوئے اس مجلس اعزاز و جلوس کا انعقاد کرتے ہیں دعاؤں میں انتظامیہ مرکزی مسجد و امام بارگاہ کے تمام اراکین جن جن نے بھی اس مجلس اعزاز کو اس فرش اعزاز کو بچھانے میں اپنا کردار ادا کیا ہے پروردگار ان سب کی توفیقات میں اضافہ عطا فرمائے ان سب کی جان و مال عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے ملتمسوں بارگاہ امیر المومنین میں پرسہ پیش کرنے کے لیے جناب شفیع حسین صاحب سے کی وہ تشریف لائے اور اپنے مخصوص انداز میں بارگاہ امیر المومنین میں تعزیت و پرسہ پیش کریں جناب شفیع حسین صاحب بر محمد و آل محمد بنتر صلوات آج بابا جو میرے گھر سے چلے جا کیسے گزاروں گی بتاؤ
بجس کی کم
نے اب کا چہرہ تو پہچان لیا تھا میں نے اب پہچانو گی کیسے میرا چہرہ بابا اب مجھے کوئی سکینہ نہیں کہتا بابا آپ تھے دور تو میں سارے ستم سہتی رہی رو پڑی کوفے کے دربار میں میں سہ آپ کے سامنے جب شمر نے مارا بابا اب مجھے کوئی سکینہ نہیں کہتا بابا وہ تو بیمار تھی مر جاتی سفر میں آ کے دفن کرتے اسے بازار میں بھیا کیسے یہ تو اچھا ہوا ہی نہیں سگرا بابا اب مجھے کوئی سکینہ نہیں کہتا بابا اس گھڑی ڈھونڈ رہی تھی میں چچا جانے کا سر کیسے بتلاؤں کہ کیا گزری تیری بیٹی پر مجھ کو ظالم نے کنیزی میں جو مانگا بابا اب مجھے کوئی سکینہ نہیں کہتا بابا قیدی کہتا ہے کوئی قیدی کہتا ہے کوئی کوئی یتیم بابا بابا سے بلندر سلامات آواز برا ہے کربل کی کہانی کا لوگوں یہ جنازہ ہے اسلام کے بانی کا بی بی نے کہا بابا کربل میں چلے آنا بی بی نے کہا بابا کربل میں چلے آنا منظر میں دکھاؤں گی اکبر کی جوانی کا لوگوں یہ جنازہ ہے اسلام کے بانی کا
کہانی کا کٹ جائیں گے بازو بھی ابا سبا وفا کے کٹ جائیں گے بازو چھلنی مشکی زب پانی کا لوگو یہ جنازہ ہے اسلام کی بانی کا آغاز ہو رہا ہے کربل کی کہانی کا بکھرے گا کربلا کیسر کا صحرا بکھرے گا کربلا میں قاسم کیسر کا صحرا خوشیاں سمیٹ لے گا عالم وہ ویرانی کا لوگو یہ جنازہ ہے اسلام کے بانی کا آغاز ہو رہا ہے کربل کی کہانی کا بی بی نے کہا بابا کربل میں چلے آنا بی بی نے کہا چلے آنا منظر میں دکھاؤں گی اکبر کی جوانی کا لوگو یہ جنازہ ہے اسلام کے بانی کا آغاز ہو رہا ہے کربل کی کہانی کا آغاز ہو رہا ہے کربل کی کہانی کا بکھرے گا کربلا میں قاسم کے سر کا صحرا بکھرے گا کربلا صحرا خوشیاں سمیٹ لے گا عالم وہ ویرانی کا لوگو یہ جنازہ ہے اسلام کے بانی کا آغاز ہو رہا ہے کربل کی کہانی کا بواسطہ بلند تر صلوات اللہم صل علی محمد وعلی محمد انتہائی پربت انداز میں بارگاہ امام زمانہ میں جناب شفیع حسین صاحب امیر المومنین امام احمد تقی حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا پروگرام سر پیش کر رہے تھے نوازوارے پروردگار ان کی آمد کو ان کی تعزیت کو ان کے سپرسر کو اپنے بارے میں قبول و مقبول فرمائے ان کی ذات ہمارا عزت و آلو کی حفاظت فرمائے یقیناً تمام ملت اسلامی کے لیے تمام مومنین کے لیے بہت ہی پردرد ہے پردرد شہر کہ جس شہر کو امیر المومنین امام المتقین کے سر اقدس پر زر کر کے خدا کی لعنت ہو اس عبد الرحمان ابن ملجم پر کہ جس نے ہدایت کے ستون کو منہدم کر دیا اور جناب زہرا
اور جناب رسول اللہ کو بھی سوگوار کر دیا کہ زہر لہر بطور پیغمبر کی روح بولے زہر لہر بطور پیغمبر کی روح بولے شبیر روح بولے کبھی شبر بھی روح بولے ارے گھائل علی نے سب کو دلاسا دیا مگر گھائل علی نے سب کو دلاسا دیا مگر ارے زینب کو روتا دیکھ کر حیدر بھی رو پڑے زینب کو روتا دیکھ کر حیدر بھی رو پڑے اور مونی کام اب میں دعوت کلام اس شخصیت کے دوں گا کہ جن کے لیے ہم ہر محفل میں ہر مجلس میں ہر جلوسوں میں دعا کیا کرتے تھے ہمارے عزیز جناب معصوم علی بھائی اور جناب افشر علی رضوی بھائی تمام موقعوں کی دعاؤں سے آپ سب کی دعاؤں سے ہمارے درمیان موجود ہیں اس عظیم شب میں ایک اور دعا کرتے ہیں پروردگار ہمارے دو اسیر عارف حسین اور وسیم رضا جو کہ گزشتہ 8 سالوں سے لاپتہ ہے ہمیں یہ بھی نہیں معلوم کہ وہ زندہ ہے یا مار دیا گئے بس دعا کرتے ہیں کہ پروردگار وہ جمع کہیں بھی ہوں مولا امام زمانہ اجل اللہ تعالی انہیں اپنی حفظ و امان میں رکھے پروردگار وہاں کے زینب القبرٰ سلام اللہ علیہا وہاں کے اسیر بکرا امام موسیٰ علیہ السلام وہاں کے بیمار کربلا جناب امام زین اللہ علیہ السلام عارف حسین اور وسیم رضا کو جلد از جلد رہائی نصیب فرمائے ان دونوں مومنین کی اور دیگر اسیران ملت جعفریہ کی جلد از جلد رہائی کے لیے ایک مرتبہ تمام مومنین ان کے بابا سے بلند سلام ملتمسوں معروف اسدار معروف ناؤ کا جناب معصوم علی بھائی سے کی وہ تشریف لائے اور اپنے مخصوص انداز میں بارگاہ امیر المومنین میں نظر آئے عقیدت پیش کرے جناب معصوم علی صاحب بر محمد و آل محمد بلندتر صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد بر حبیب خدا ختم انبیاء صلوات عباس کے ہونٹوں کا قصیدہ ہے سکینہ عباس کے ہونٹوں کا قصیدہ ہے سکینہ عباس کے ہونٹوں غیرت کا وہ پہ کر ہے
سکائے سکینہ ہر رکتا نہیں نیزے پہ وہ سکائے سکینہ کیونکہ ماں بہنے کھلے سر ہیں تم مجھے ماہ لینوں کا ماں بہنے کھلے سر ہیں مجھے ماہ لینوں کا دیکھے وہ بھلا کیسے وہ سکائے سکینہ عباس کے ہونٹوں کا کسیدہ ہے سکینہ سب سر ہے سر لیلا ایک سر نہیں دکھتا ارے گردن میں بدا گھوڑ کے وہ سکائے سکینہ گردن میں بدا گھوڑ کے وہ سکائے سکینہ اور بارہ گلے ہیں کہ رسن میں بندے ہوئے اور پنجوں کے بل وہ چلتی چلے آئی سکینہ عباس کے ہونٹوں کا پسینہ ہے سکینہ جناب مولانا سید علی حیدر زیدی صاحب سے بھی ممبر ہونا چاہتے ہیں اور لگاؤ نہ علی کی شہادت پر فتوے لگاؤ نہ علی کی شہادت پر فتوے ارے موضوع شکے کردار ید اللہ نہ بنا دو موضوع شکے کردار ید اللہ نہ بنا دو اور ہم اس لیے مناتے ہیں یوم علی ہم اس لیے مناتے ہیں یوم علی ارے تم ابن ملجم کو بھی کہیں رضی اللہ نہ بنا دو تم ابن ملجم کو بھی کہیں رضی اللہ نہ بنا دو ملتمس ایک عظیم شخصیت بانی مرکزی سندوس ایام فاقیہ مجاہد ملت خطیب بودرا حجت الاسلام والمسلمین جناب مولانا سید علی حیدر زیدی صاحب کے وہ تشریف لائے اور اپنے مخصوص انداز میں بارگاہ امیر المومنین میں فضائل امیر المومنین اور مسائل امیر المومنین بیان فرمائے قبلہ محترم حجت الاسلام والمسلمین جناب علامہ سید علی حیدر زیدی صاحب نعرہ بالخصوص محمدی مسجد کے وہ خدمت گزاران جو آج اس دنیا میں نہیں
شركاء مجلس، منتظمین مجلس کے مرحومین اور شہداء ملت جاتے کی بلندی درجات کے لیے سورہ فاتحہ کی تلاوت فرماتے ہیں. بسم اللہ La hawla wa la quwwata illa billah al-ali أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام وتحية والإكرام على سيد الأنبياء والمرسلين وأشرف الأولين والآخرين سيدنا ونبينا وجميع ذنوبنا وطبيب قلوبنا مولانا ومقتدانا بالقاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقال الله تبارك وتعالى في محكم الكتاب الكريم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين صلاة تمام تعریف ہیں اس ذات پروردگار کے لیے جو تمام عالمین کا رب ہے جو تمام مخلوقات کا خالق ہے جو ہم سب کا مالک ہے وہی ہے جو لائق حمد و ثنا ہے اسی کے قبضۂ قدرت میں ہم سب کی جان ہے اسی کے حکم سے ہم اس دنیا میں آئے ہیں اور اسی کے بلانے پر اس دنیا سے لوٹ کر چلے جائیں گے اور تمام درود و سلام اللہ کی ان مقدس ترین ہستیوں پر کہ جو وجہ تخلیق کائنات ہیں کہ جنہیں ذات پروردگار نے فقط انسانوں کے لیے ہی نہیں بلکہ عالمین کے لیے شمع ہدایت بنا کر بھیجا
عظمت اہل بیت علیہ السلام پر مل کر باواز بلند صلوات پڑھ لی. اذان محترم، ماہ مبارک رمضان کی وہ تاریخ ہیں جو ایام شہادت امیر کائنات علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی مناسبت سے دنیا جہاں میں امیر کائنات کی عزاداری برپا ہو رہی ہے، عزاداری برپا کر رہے ہیں، اور یہ پروردگار کا احسان عظیم ہے کہ اس نے ہمیں علی کا چاہنے والا بنایا. یاد رکھیے کہ دنیا میں آنا کسی کے اختیار میں نہیں، دنیا سے جانا کسی کے اختیار میں نہیں. اسی طرح ایسے گھرانے میں پیدا ہونا جس گھرانے میں ذکر علی ہوتا ہو، ایسے گھرانے میں پیدا ہونا کسی کا اختیار نہیں، اللہ کا فضل ہے، فاطمہ کی دعا. توجہ ہے عزیزان، یہ خدا کا خاص فضل ہے. اب پروردگار جس پر چاہتا ہے اپنا فضل نازل کرتا. تو یہ موالیان علی مولا کائنات کی مظلومانہ شہادت پر صدائے احتجاج بلند کرتے ہوئے مجلس عزا کو برپا کر رہے ہیں. یاد رکھیے یہ مجالس، یہ جلوس، یہ ہمارے لیے ایسے ہے جیسے انسان کی زندگی کے لیے آکسیجن کی ضرورت ہوتی ہے، کہ اگر آکسیجن روک لی جائے تو انسان زندہ نہیں رہتا، اسی طرح اگر عزاداری کو روک دیا جائے تو شیعہ زندہ نہیں رہتا. یاد رکھیے دنیا جہاں میں جہاں جہاں بھی شیعہ آباد ہیں عزاداری کے تو پھیل. عزاداری یہ وہ پروردگار نے اس میں قوت عطا کی ہے کہ جس نے تشیع کو زندگی جاویدانی بخش دی ہے. اگر آج ہم زندہ ہیں، ہم باقی ہیں، تو اس کا سبب یہی عزاداری ہے. کبھی ہم مولا کائنات کی شہادت کے عنوان سے عزاداری مناتے ہیں، کبھی ہم جناب سیدہ کی شہادت کے عنوان سے عزاداری مناتے ہیں، کبھی ہم امام حسن کی شہادت کے عنوان سے عزاداری مناتے ہیں، کبھی ہم امام حسین علی مقام کی شہادت کے عنوان سے عزاداری مناتے ہیں. گویا کہ ہر امام کی شہادت کے عنوان پر عزاداری برپا کرنا واجب ہے، اور جس واجب کو ہم انجام دیتے ہیں بڑی پابندی سے، کیونکہ ہم جانتے ہیں اسی میں ہماری زندگی ہے، اسی میں ہماری موت. اسی لیے ہم تمنا کرتے ہیں پروردگار ہماری زندگی بھی آل محمد کے ذکر میں ہو اور ہماری شہادت بھی آل محمد کے ذکر میں ہو. دنیا کا ہر انسان موت سے خوف زدہ ہے سوائے علی کے چاہنے والوں کے. علی کا چاہنے والا تو کفن بھی کربلا سے خرید کر لاتا ہے. آپ ہمیں ڈراتے ہیں گولیوں سے، بارود سے، ارے ڈراؤ جاؤ کسی اور کو، ہم تو تحفے میں بھی اپنے چاہنے والوں کو کربلا کا کفن دیا کر. توجہ ہے عزیزان. تو آج مولا کائنات کی شہادت کی مناسبت سے مجلس عزا منعقد کی جا رہی ہے. اس کے بعد قدیمی لیکن عظیم جلوس یہاں سے جو ہے وہ برآمد ہوگا، جو اپنے مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا گزرے گا. پروردگار کا احسان ہے کہ اس نے ہمیں جناب ثانیہ زہرا کی دختر نیک اختر، ہمیں کس کے خاطر؟ جناب زہرا کی دعا، اور ثانیہ زہرا امیر کائنات اور علی و بطول کی دختر نیک اختر جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا. اللهم صل علی کی سنت پر عمل کرنے والا بنایا ہے. یاد رکھیے جتنی عزاداریاں دنیا میں ہوتی ہیں جناب سیدہ کی دعا ہے، جناب زینب کبریٰ کی سیرت ہے. یہ جتنے بھی جلوس نکلتے ہیں، جلوس کی بنیاد کہاں سے نکلی؟ یہ وہی تو جلوس ہیں جو مدینے سے نکلا تھا، کوفے گیا تھا، پھر کوفے سے شام، پھر شام سے کوفہ، پھر کوفے سے کربلا آیا تھا، اور پھر کربلا سے مدینے آیا.
یہ وہی جلوس ہیں جس کی بنیاد ثانیہ زہرا جناب زینب کبرا سلام اللہ علیہا نے رکھی تھی اور الحمدللہ آج ہماری یہ جوان بزرگان کی سربرستی میں حضرت ابو الفضل عباس کا علم بلند کر کے اس جلوس کو برآمد کرتے ہیں میری دعا ہے پروردگار ان بزرگان کو ان جوانوں کو ابو الفضل عباس علمدار علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے میں صحت و سلامتی کے ساتھ اولانی عمر عنایت فرما گل مومنات کی صحت و سلامتی کے لیے مل کر باوز بلند صلوات پڑھ لیجیے اللہ اذان محترم جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ مجالس امیر کائنات کی شہادت کے عنوان سے ہیں لیکن چونکہ ماہ مبارک رمضان کا مہینہ اور آج کا جو دن تھا 19ویں ماہ رمضان کا دن جو جس کا ایک عنوان شب قدر بھی ہے تو میں ایک نقطہ آپ کی خدمت میں عرض کر دوں اور وہ یہ ہے یاد رکھیے کہ 19 اور کل آنے والی جو رات ہے جو 21 کی شب ہوگی 19 کی شب اور 21 کی شب میں جو اعمال انجام دیے جاتے ہیں اس کی ابتدا عزداری مولا کائنات سے کیا کریں کیوں کیونکہ جب تک مولا کائنات کی عزداری نہ ہو تو شب قدر کے اعمال قبول نہیں ہوں گے اور جب تک شب قدر کے اعمال نہ ہو تو امام علی کی عزداری مکمل نہیں ہوگی تو لوگ اس الجھن میں نہ پھنسیں کہ ہم عزاداری کریں یا شب قدر کے اعمال شب قدر کے اعمال بھی ہمیں مولا نے بتائے ہیں عزاداری بھی ہمیں مولا نے بتائی ہے یہ ایسے ہے جیسے روح و جسم کا رشتہ جیسے روح و جسم کا رشتہ عزیزان محترم وہ شب قدر کہ جو جس جو آج کا دن گزرا اور کل آنے والی رات بھی شب قدر کی رات ہے پھر 23ویں شب کی شب جو ہے وہ بھی شب قدر ہے ایک جملہ ایک نقطہ سنیے شب قدر کے عنوان سے کیونکہ عنوان ہے لہذا بیان کرنا پڑ رہا ہے کہ فقط ایک ترجمے کی اصلاح آپ کی خدمت میں کرنا چاہوں گا اور اس کے بعد اصل موضوع کی طرف آ جاؤں گا اور وہ یہ ہے کہ قرآن کریم میں ہم تلاوت کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم جب سورہ قدر کا تذکرہ ہوتا ہے تو سورہ قدر میں ہم کیا دیکھتے ہیں لیلۃ القدر کا تذکرہ دیکھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم انا انزلناہ فی لیلۃ القدر ہم نے اس قرآن کو کس میں نازل کیا قدر والی رات میں نازل کیا قدر والی رات کیا ہے لیلۃ القدر خیر من الف شهر یہ وہ رات ہے لیکن اس سے پہلے والی آیت جس میں اکثر لوگ ترجمے میں اشتباہ کرتے ہیں وہ کیا ہے وما ادراک ما لیلۃ القدر اس کو میں الگ سے بیان اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ سب سے زیادہ اشتباہ اسی آیت کے ترجمے میں کیا جاتا ہے اور اسی وجہ سے میں نے اس کا ترجمہ بھی الگ کر رہا ہوں اور اس کی آیت کو بھی الگ سے بیان کر رہا ہوں اور وہ ترجمہ کیا کیا جاتا ہے وما ادراک ما لیلۃ القدر تم کیا جانو شب قدر کیا ہے اپنے جوانوں کے لیے میں ترتیب بیان کر دوں پھر اس کے اوپر اصل مطلب بیان کروں گا اور پھر آپ سے جو ہے اجازت لے کے آگے بڑھ جاؤں گا قرآن کی آیت سورہ مبارکہ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شهر تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر سلام یہ حد کا مطلع الفجر اس پورے سورے پہ بات کرنا مقصود نہیں ہے میں نے اس لیے اس آیہ مبارکہ میں جو اصل مقصد اور مطلب اور شاید مثال تھی اس کو بیان کرنا مقصود سمجھا کیونکہ دامن وقت میں گنجائش نہیں کہ پورے سورے میں گفتگو کی جائے اور وہ آیہ مبارکہ جس کی طرف متوجہ کرنا چاہتا ہوں وہ کیا وما ادراک ما لیلۃ القدر کیا ترجمہ کیا جاتا ہے بتائیے ترجمہ کیا جاتا ہے جائیے جس قرآن کا نسخہ بھی اٹھا کے دیکھیے جس گھر میں بھی ہو قرآن اس کا نسخہ اٹھا کے دیکھیے ترجمہ کیا کرتے ہیں وما ادراک ما لیلۃ القدر تم کیا جانو شب قدر کیا ہے تو جو ہے تم کیا جانو شب قدر کیا ہے پہلے تو ہم کہتے ہیں کہ ادب سیکھو اسی لیے آل محمد کہتے ہیں انسان کے لیے بہترین میراث ادب ہے
اگر با ادب ہوتے تو ترجمے میں بھی ادب پایا جاتا. ترجمہ بتا رہا ہے کہ اس میں بے ادبی پائی جاتی ہے. تم کیا جانو کون مخاطب ہے؟ اللہ کے رسول مخاطب ہیں. کیا اللہ اپنے حبیب سے اس انداز سے بات کرے گا؟ کیا اللہ اپنے حبیب سے کہ جسے علم لدنی کا مالک بنایا ہے اس سے کہے گا تم کیا جانو؟ اذان محترم یاد رکھیے یہ ترجمہ یہ کما کہو صحیح ترجمہ نہیں ہے. وما ادراک ما لیلۃ القدر, تم کیا جانو شب قدر کیا ہے؟ توجہ ہے. پھر تحریف قرآن کے فتوے ہم پر لگا دیے جاتے ہیں. ہمارا تحریف قرآن سے کوئی تعلق نہیں ہے. تحریف قرآن جس نے کی سوال ان سے کرو, ورنہ تو میں تم سے سوال کرتا ہوں. یہ بتاؤ کہ تم تحریف قرآن کا فتوا ہمارے اوپر لگاتے ہو کہ ان کا قرآن اور ہے ہمارا قرآن اور, تو ذرا یہ تو بتاؤ کہ اللہ کے حبیب پر سب سے پہلی جو آیہ مبارکہ نازل ہوئی وہ کون سی آیہ تھی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, اقرا بسم ربک الذی خلق. اب یہ بتائیے کون سے بارے میں ہے؟ یہ تیسرے بارے میں ہے, جبکہ اس کو کہاں ہونا چاہیے تھا؟ پہلے آیت نازل ہوئی تو پہلے ہونا چاہیے تھا. اور جب دین مکمل ہو رہا ہے, بات مکمل ہو رہی ہے, تو پھر اس کو آخر میں ہونا چاہیے تھا. جب علی کی ولایت پر دین مکمل ہوا تو قرآن کی آیت یہ نازل ہوئی, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی. دین جو مکمل ہو رہا ہے اسے کہاں ہونا چاہیے تھا؟ اسے آخر میں ہونا چاہیے, تم نے شروع میں. تحریف قرآن کا فتویٰ ہمارے اوپر لگاتے ہو, سوال تو ہم تم سے کرتے ہیں کہ تم نے ترتیب کیوں بدلی؟ فتوے لگانے والوں جاؤ پہلے تاریخ پڑھو کہ تمہارے بزرگان نے کیا کیا ہے. تمہارے بزرگان نے کیا کیا؟ ہم یہ نہیں کہتے کہ یہ قرآن وہ نہیں ہے. قرآن وہی ہے, اصل متن وہی ہے. لوگوں نے یا تو اس میں ترتیب میں فرق کر دیا ہے یا تو پھر اس کے ترجمے میں فرق کر دیا. اپنی مرضی جیسے ترتیب میں نہ کو بتائی. پہلی جائیے مسلمانوں سے سوال کیجئے, پوری ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں, یہ بات میری ریکارڈ ہو رہی ہے. پوچھئے مسلمانوں سے کہ پہلی آیت اللہ کے رسول کے قلب پر کون سی نازل ہوئی تھی؟ سب کہیں گے اقرا بسم ربک الذی خلق. تو بھائی یہ تیسویں بارے میں کیوں ہے؟ توجہ ہے یا نہیں؟ پریشان تو نہیں ہو رہے؟ صلوات پڑھیے محمد والے. حجت الوداع پر دین مکمل ہوا, الیوم لکم الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی. دین مکمل ہو گیا, نعمتیں تمام ہو گئی, تو اسے وسط قرآن میں بیان کرنے کا کیا مقصد تھا؟ مقصد تھا علی کی فضیلت کو چھپانا. مقصد کیا تھا؟ مقصد تھا علی کی فضیلت کو چھپانا. ارے تم کیا چھپاؤ گے علی کی فضیلت کو, جس ذکر کو اللہ نے بلند کیا ہو؟ علی کے ذکر کو اللہ نے بلند کیا ہے. تمہاری کیا حیثیت کہ تم علی کو چھپا دو, علی کی ذات کو چھپا دو, اس کے ذکر کو چھپا دو؟ قرآن تو خود بڑھ بڑھ کر علی کی فضیلت بتا رہا ہے. برادران اہل سنت نے اپنی کتابوں میں لکھا کہ 350 سے زائد آیتیں, 350 سے زائد آیتیں مولا کائنات کی شان میں نازل ہوئی ہیں. اب آپ بتائیے, آپ کی خدمت میں اقدس میں بیان کروں کہ حضرت یوسف جب بازار میں فروخت کے لیے آئے, جب بازار میں فروخت کے لیے آئے تو ہوا کیا؟ سارے لوگوں نے قیمتیں لگائیں, کوئی قیمت نہیں لگا سکا کیونکہ مالک نے کہا تھا ایک پلڑے میں یوسف کو بٹھاؤ, دوسرے پلڑے میں مال و دولت کے رکھ دو. سب جب تھک گئے تو عزیز مصر کے خزانے کھول دیے گئے. جب عزیز مصر کے خزانے کھولے گئے, عزیز مصر کا سارا خزانہ ایک طرف, یوسف ایک طرف, عزیز مصر پریشان ہو گیا, کہا کیا کروں, سمجھ میں نہیں آتا. جناب یوسف نے دیکھا پریشان ہے, کہا لاؤ ایک قلم اور دوات دو اور ایک کاغذ دو کہ میں تمہاری مشکل آسان کر دوں. انہوں نے دے دی, مشکل آسان ہو گئی. اور جنہوں نے نہیں دی وہ آج تک پچھتا رہے ہیں. یوسف نے قلم و دوات مانگا, کاغذ مانگا, دے دیا, نجات مل گئی.
سوال کا جواب مل گیا جب اللہ کے رسول کا ہدلاؤ دے دو ایسی چیز لکھ دوں کہ کبھی گمراہ نہیں ہوگے جانتے تھے کہ علی کی ولایت لکھ دیں گے اس لیے قلم و دواب دینے سے انکار کر دیا تو عزیزان یہی تو وجہ ہے کہ آج تک صراط مستقیم دکھائی نہیں صراط مستقیم دکھائی نہیں دیتی جب بھی ترجمہ کرتے ہیں اہدنا صراط المستقیم پروردگار ہمیں سیدھی راہ دکھا سیدھی راہ دکھا ارے تم نے آج تک سیدھی راہ دیکھی نہیں تو اس پر عمل کیسے کرو گے تم نے دیکھی نہیں صراط مستقیم عمل کیسے کرو گے مثال کے طور پہ اگر مجھ سے کہہ دیا جائے میں اس شہر کا رہنے والا نہ ہوں اور مجھ سے کہہ دیا جائے کہ جناب آپ یہاں سے صدر چلے جائیں لیکن کسی سے کچھ پوچھئے گا نہیں تو پتہ چل رہا ہے میں صدر کی جگہ جو ہے ٹول پلازہ کی طرف چلا جاؤں بھائی جب شہر کے راستے ہی نہیں پتا ہوں گے تو میں پھر صحیح راستہ کیسے اختیار کروں گا تو جس کو پتا ہی نہ ہو صراط مستقیم کیا ہے تو وہ اس پر عمل کیا کرے گا اسی لیے ہمارے علماء نے ترجمہ کیا کیا جب سورہ الحمد پڑھتے ہیں اہدنا صراط المستقیم پروردگار ہم وہ نہیں کہ جنہوں نے صراط مستقیم آج تک دیکھی نہیں ہم نے تو قدیم میں صراط مستقیم دیکھی تھی اسی لیے ترجمہ کرتے ہیں پروردگار ہمیں سیدھی راہ پر ثابت قدم رکھ ہم نے غدیر میں دیکھ لی غدیر میں صراط مستقیم دیکھ لی پروردگار دیکھ تو ہم نے غدیر میں لی تھی اب ہمیں اس پر ثابت قدم رکھ یہی ترجمہ کرتے ہیں ہم لوگ اہدنا صراط المستقیم کا پروردگار ہمیں صراط مستقیم پر ثابت قدم رکھ یہ صراط مستقیم کیا ہے یہ صراط مستقیم کیا ہے چلیے ایک دفعہ قرآن سے پوچھتے ہیں تو قرآن کہتا ہے افلا یتدبرون تم غور و فکر کیوں نہیں کرتے غور و فکر تو کرو پتہ چلا یہ وہ ہیں جو غور و فکر کرتے ہی نہیں ہیں یہ تو بس کہتے ہیں جی ہم قاری قرآن ہم حافظ قرآن ارے حافظ قرآن ہونے پر فخر نہ کرو ساڑھے سات سو حافظ قرآن قاتل حسین تھے قرآن نے کہیں بھی قرآن کو حفظ کرنے کا حکم نہیں دیا لیکن بار بار کہا غور و فکر کرو غور و فکر کرو غور و فکر کرو کیوں جس نے غور و فکر کیا وہ حسین کے ساتھ ہو گیا جو فقط قاری رہا وہ یزید کے ساتھ البتہ ہم اس کے انکاری نہیں ہیں کہ حافظ نہیں ہونا چاہیے دنیا میں پوری ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں آن ریکارڈ بات پوری دنیا میں ایک ایسا حافظ قرآن لا دو جیسے ہمارے ہاں حافظ قرآن ہوتے ہیں آج کل تو سوشل میڈیا کا دور ہے سوال کرو آپ بچے سے بچہ قرآن سے جواب دیتا ہے توجہ ہے آج سے 30-35 سال پہلے تبا تبائی جو بچہ تھا آپ دیکھیے کیسے اس نے قرآن حفظ کیا تھا کم سنی میں ایک مثال ایسی لا دو پھر ہم کہیں گے ہم کہتے ہیں ایسے ہو تو بات ہے ایسے تو بات ہے اذان محترم لہذا یاد رکھیے قرآن بار بار کہتا ہے غور و فکر کرو غور و فکر کرو غور و فکر کرو جب ہم نے غور و فکر کیا تو ہمیں کیا نظر آیا اہدنا الصراط المستقیم کس کا راستہ ہے اب جب ہم نے اس کے حروف دیکھے الصراط المستقیم تو یہ 14 حروف بنتے ہیں توجہ ہے گن لیجئے گا گھر جا کے جب ان کو شمار کرو تو یہ 14 حروف بنتے ہیں کہنے والا معترض اٹھا جس کے پیٹ میں ہمیشہ مروڑ ہوتا تھا علی کی فضیلت سن کے کہا الف لام اضافی ہے اگر الف لام کو ہٹا دو تو بھی 12 حروف بنتے ہیں جو اس بات کی نشاندہی کرتے ہیں یا تو 12 کا راستہ ہے یا 14 کا راستہ
پہنچے، بارہ کا راستہ ہے یا چودہ کا راستہ، جب قرآن کی آیت مبارکہ نازل ہوئی تھی بزم رسول نے پوچھا یا رسول اللہ ما ہذا صراط المستقیم، یہ صراط مستقیم کیا ہے؟ اللہ کے رسول نے کوئی جواب نہیں دیا. پھر پوچھا یا رسول اللہ ما ہذا صراط المستقیم، اللہ کے رسول نے کوئی جواب نہیں دیا. قبل اس کے کہ تیسری مرتبہ سوال کرتا، سامنے سے ہمارے اور آپ کے آقا مولا علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اب سوال نہیں کرے گا، کر سوال، اب کر سوال. کہا یا رسول اللہ یہ صراط مستقیم کیا ہے؟ ایک مرتبہ علی کی طرف اشارہ کیا، مسکرائے علی، انت صراط المستقیم، اے علی تم صراط مستقیم ہو، تم سے جو بھی بھٹکے گا وہ شیطان کے راستے پر ہے، اور جو تمہارے ساتھ ہوگا وہ رحمان کے راستے پر ہے. صلوات پڑھیے محمد و آل محمد. تو ترجمے کی بہرحال مشکل ہے، اصل متن پوری ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں، اصل متن وہی ہے. قرآن میں نہ ایک حرف کم ہے نہ ایک حرف زیادہ، مکمل قرآن ہے، اس میں کوئی کمی زیادتی نہیں. ٹھیک ہے، پوری ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں. ہماری کتابوں میں آپ کو کہیں یہ روایت نہیں ملے گی کہ فلاں کی بکری کھا گئی. توجہ ہے، اب جن کی کتابوں میں لکھا ہے وہ خود جانے، ہماری کتابوں میں تو نہیں ہے، اور ہمیں تو بکری پالنے کا شوق کبھی رہا ہی نہیں. ہم تو علی والے ہیں، گھوڑا پالتے ہیں. صلوات پڑھے محمد والے. مولا علی کی سواری کیا تھی؟ گھوڑا. رسول خدا کی سواری کیا تھی؟ اونٹنی تھی یا گھوڑا تھا؟ امام حسن، امام حسین، مولا عباس، سواری کیا تھی؟ گھوڑا. اسی لیے ہم اس کا احترام کرتے ہیں، زلجنہ بناتے ہیں، زیارت بناتے ہیں. ہمارے ہاں تو اتنا احترام ہے کہ ہمارے ہاں جو چیز ان سے منسوب ہو جاتی ہے وہ ہمارے لیے قابل احترام ہو جاتی ہے. اگر ہم ایک دوسرے کا احترام کرتے ہیں تو زیادہ احترام اس لیے کرتے ہیں کیونکہ علی کے ماننے والے کے چہرے پر دیکھنا بھی عبادت ہے. صرف علی کے چہرے کو، صرف علی کے چہرے کو دیکھنا عبادت نہیں، بلکہ علی کے جو ماننے والا ہے. اسی لیے اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا کہ مومنین کے چہرے پر دیکھو تو مسکرا دو. کیوں؟ کیونکہ مومن کے چہرے پر دیکھنا بھی عبادت ہے. توجہ ہے، مومن کے چہرے پر دیکھنا عبادت. تو پھر مومن ہوتا کیا ہے؟ کیا سب کے چہرے کو؟ بعض چہرے تو محلوں میں ایسے گھوم رہے ہوتے ہیں کہ جن کو دیکھ کے انسان کو کراہیت ہو جاتی ہے. جانتے ہو کراہیت کیوں ہوتی ہے؟ خدا کی قسم پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، وہ کراہیت ہماری ذاتی انعام کی بنیاد پر نہیں، علی سے بغض کی بنیاد پر ہوتی ہے. ہماری ذاتی دشمنی کی بنیاد پر نہیں ہوتی. ایسے چہرے ہمیں پسند ہی نہیں کہ جن کے سینوں میں علی کا بغض پایا جاتا ہے. ہم تو علی سے بغض رکھنے والوں پہ کل بھی لعنت کرتے تھے، آج بھی لعنت کرتے ہیں، رہتے دنیا تک لعنت کرتے رہیں گے. توجہ ہے نا عزیزان. تو کیا علی کا راستہ خدا کا راستہ، علی کا راستہ رسول کا راستہ. شب قدر کو تو سمجھو، ترجمہ غلط نہیں کرو، توہین رسول نہیں کرو. تم کیا جانو شب قدر کیا؟ رسول جس کے قلب پر قرآن نازل ہوا اسے نہیں پتا شب قدر کیا ہے، اور ملا ساری رات بیٹھ بیٹھ کے شب قدر کے فضائل بیان کرتا ہے. توجہ ہے، سنیے ان کی مسجدوں کے اسپیکروں سے کتنے شب قدر کے فضائل بیان کرتے ہیں، ملا کو پتا ہے، اور جس کے قلب پر قرآن نازل ہوا اسے نہیں پتا. اجانے محترم، اس لیے کہتے ہیں کہ قرآن کا ترجمہ صحیح کرو. اور بھلے ہی بےچارے ان کے بس میں کچھ ہے بھی نہیں، یہ تو قرآن کا ترجمہ صحیح کر بھی نہیں سکتے. جانتے ہیں کیوں؟ کیونکہ معرفت نہیں ہے وارث قرآن کی. جب تک وارث قرآن کی معرفت نہ ہو کبھی بھی قرآن کا صحیح ترجمہ نہیں کر سکتے. تو قرآن کا ترجمہ تو بہت دور کی بات ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم کی با کو بھی نہیں سمجھ سکتے. توجہ ہے عزیزان، لہذا ترجمہ کیا بنتا ہے؟
بات طویل نہ ہو جائے. ترجمہ بنتا ہے وما ادراک، میں پوری سورے پہ بات نہیں کر رہا اس لیے میں بار بار اس آیت کو علیحدہ سے بیان کر رہا ہوں. وما ادراک ما لیلۃ القدر، کبھی بھی یہ ترجمہ آپ لوگ نہ کریں کہ تم کیا جانو شب قدر کیا ہے، بلکہ سوال ہے اور شفقت سے بات ہو رہی ہے اور کہا جا رہا ہے آپ کو کس نے آگاہ کیا. ترجمہ ہمیشہ صحیح رکھیے گا، آپ کو کس نے آگاہ کیا شب قدر کیا ہے؟ تم کیا جانو، اس میں جہل پایا جاتا ہے، بے ادبی پائی جاتی ہے. اور آپ کو کس نے آگاہ کیا شب قدر کیا ہے، اس میں احترام پایا جاتا ہے. جان محترم، جب تک ادب نہیں ہوگا اہل بیت کی معرفت دل میں جگہ نہیں کر سکتی، اور دل میں جگہ بھی بھلے آل محمد کی محبت کیسے کرے، کیونکہ آل محمد کی محبت کتابوں سے نہیں ماں کی طہارت سے آتے. توجہ ہے عزیزان، لوگ سوال کرتے ہیں یہ بڑے ڈاکٹر، یہ بڑے انجینئر، یہ یونیورسٹی میں پڑھانے والے پروفیسر، لیکن علی سے بوس کے مارے. بھائی یاد رکھیں، کتابوں صرف معلومات حاصل ہوتی ہیں، علم حاصل ہوتا ہے باب علم سے. جو باب علم سے عقیدت رکھتا ہوگا پروردگار اسی کو علم کی دولت سے مالا مال کر دے گا. صلوات پڑھیے محمد و آل محمد. ایک شب قدر کا عنوان تھا، لہٰذا اسی حوالے سے آپ کی خدمت میں بیان کر دیا کہ ایک اس آیت کا ترجمہ ہمیشہ یاد رکھیں، آپ کو کس نے آگاہ کیا شب قدر کیا ہے. ٹھیک ہے نا عزیزان محترم، قرآن اسی قرآن کریم کہ جس کو پروردگار نے لیلۃ القدر میں نازل کیا، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 124 کو سرنامہ کلام قرار دیا. چونکہ جلوس برآمد ہونا ہے، انتہائی اختصار کے ساتھ اپنی گفتگو کو سمیٹوں گا اور بات مکمل کر لوں گا. اور وہ یہ کہ لوگ ہم سے کہتے ہیں آپ فلاں کو کیوں مانتے ہی مانتے، فلاں کو کیوں نہیں مانتے، فلاں کو کیوں نہیں مانتے. بھائی ہم تو علی کو بھی اس لیے مانتے ہیں کہ رسول نے علی کو اللہ کا ولی بتایا ہے. توجہ ہے نا، اللہ کو ہم کیوں مانتے ہیں؟ اللہ کو ہم اللہ اس لیے مانتے ہیں کہ رسول نے بتایا کہ وہ اللہ ہے. قرآن کو ہم کیوں مانتے ہیں؟ کیونکہ رسول اللہ نے بتایا کہ یہ قرآن ہے، اللہ کی کتاب ہے. ہم جنت نہیں دیکھی ہم نے، جہنم نہیں دیکھی ہم نے، ہاں لیکن مزہ ضرور پایا ہے جنت کا، اور تکلیف ضرور دیکھی ہے جہنم کی. کیسے دیکھی ہے؟ جب ہم محفلوں میں علی کا ذکر کرتے ہیں تو ہمیں وہاں جنت کی خوشبو آتی ہے، جب ہم کسی کو بغض علی میں مبتلا دیکھتے ہیں تو ہمیں وہاں سے جہنم کی بدبو آتی. توجہ ہے عزیزان، یاد رکھیے مزہ ضرور پایا ہے، لیکن کیا کسی نے کبھی دیکھی جنت اور جہنم؟ یہ تو نہیں. کیوں مانتے ہو بھائی؟ اس لیے مانتے ہیں کیونکہ اللہ کے رسول نے بتایا. قرآن کو کیوں مانتے ہیں؟ اس لیے مانتے ہیں کیونکہ اللہ کے رسول نے بتایا. تو جب سب چیزیں اللہ کے رسول کی بتائی ہوئی مانی، تو پھر جب اللہ کے رسول نے غدیر خم میں ابا آواز بلند کہا من کم تو مولا فہذا علی مولا، تو پھر کیوں نہیں مانتے؟ کیوں نہیں مانتے؟ پتا چلا کہ مانا تو تھا، لیکن کچھ افراد کی خون کی نجاست آڑے آ گئی کہ پھر علی سے دشمنی کر بیٹھے، دنیا کی لالچ میں، ہاں اقتدار کی لالچ میں علی کے دشمن بن گئے. کیا مولا علی نے پرواہ کی؟ مولا علی نے پرواہ نہیں کی. اسی لیے دعائے ندوہ میں ہم جملہ ایک پڑھتے ہیں، اس کا ترجمہ بیان کروں کیونکہ دامن وقت میں گنجائش نہیں، کہ علی نے راہ خدا میں ملامت کرنے والوں کی ملامت کی پرواہ نہیں کی. ملامت کرنے والوں کی، برا بلا کہنے والوں کی، برا بلا کہنے کی جو ہے بالکل بھی پرواہ نہیں کی. جو حق کا راستہ تھا بیان کرتے رہے. اب آپ دیکھیں ہم علی کو امام کیوں مانتے ہیں؟ اس لیے کہ اللہ نے بتایا ہے.
اس لیے کہ رسول اللہ نے بتایا ہم اپنی طرف سے نہیں مانتے میں نے عرض کیا ہم تو علی کو بھی علی اس لیے مانتے ہیں کہ رسول اللہ نے بتایا ہے قرآن نے کہا وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا قَالَ وَمِن ذُرِّيَّتِي قَالَ لَا يَنَالُ عَهْدِي الظَّالِمِينَ شاید پوری آیت پر بات نہ کر سکوں لیکن صرف ایک پیغام اس آیت کے ذریعے سے دنیا تک پہنچانا چاہتا ہوں جہاں جہاں تک میری آواز جا رہی ہے جناب ابراہیم سے مخاطب کر کے پروردگار نے کہا اے ابراہیم تم امتحان میں کامیاب ہو گئے کیا امتحانات تھے جانتے ہیں ابراہیم یہ آگ ہے جس میں تمہیں اترنا ہے جانتے ہیں کیسی آگ تھی کہتے ہیں ایسی آگ جلائی گئی تھی کہ جس کے شولے آسمان سے باتیں کر رہے تھے ابراہیم امتحان ہے آگ میں اترنا ہوگا اترو گے پروردگار آگ میں اترنا میرا کام اس آگ کو گلزار بنانا تیرا کام آج علی کے چاہنے والے حسین کے غم میں آگ پر ماتم کرتے ہیں آگ پر چلنا ہمارا کام گلزار بنانا اللہ کا کام حیدری محمد آل محمد بلند تر صلوات دنیا کہتی ہے کیسے لوگ ہیں کیسے دیوانے ہیں آگ پر جل رہے ہیں کیسے لوگ ہیں آگ پر جل رہے ہیں ارے جب عشق الہی میں عشق مولا میں ابراہیم آگ میں اتر سکتے ہیں تو پھر ہم اپنے عشق مولا میں آگ پر کیوں نہیں جل سکتے ہاں پھر کہتے ہیں یہ غیر عقلی کام ہے عقل نہیں مانتی تو عقل تمہاری کس چیز کو مانتی ہے تمہارے پاس عقل ہوتی تو کچھ مانتے نا بات تو یہ ہے کہ تمہارے پاس عقل ہی نہیں ہے جو علی کو نہیں مانتا اس کے پاس عقل ہے ہی نہیں یاد رکھیے گا کیونکہ بغض علی ہمیشہ خلاف عقل ہوا کرتی ہے اور ہمیشہ محبت علی عین عقل ہوا کرتی ہے عقل اور ذہن میں فرق کیا ہے بتا دوں عقل کیوں مقدم ہے جانتے ہیں عقل کا کیوں فضیلت ہے جانتے ہیں جوانوں کے لیے عرض کر رہا ہوں بزرگان جانتے ہوں گے یقیناً کہتے ہیں جہل کو حکم ہوا آگے آؤ جہل آگے آ گئی جب ان کی تخلیق کے مراحل تھے جہل کو حکم ہوا آگے آؤ آگے آ گئی جہل کو کہا پیچھے ہٹ اس نے کہا پیچھے تو نہیں ہٹوں گی ہاں تو پروردگار نے کہا کیونکہ تو نے ایک جگہ میری بات کو قبول کیا دوسری جگہ انکار کیا لہذا تو جہل عقل کو کہا آگے آؤ عقل آگے آئی عقل کو کہا پیچھے ہٹو عقل پیچھے ہٹ گئی کہا کیونکہ تو نے میرے حکم کی اتباع کی پیروی کی میرے حکم کو مانا لحاظ سے آج سے تو عقل ہے تو لہذا اب سمجھ میں یہ آیا کہ جو کام عین عقل ہو اسی کام کو انجام دینا چاہیے محبت علی عین عقل ہے اسی لیے ہم علی سے محبت رکھتے ہیں بغض علی علامت ہے جہل کی تو یاد رکھے جس کے دل میں بغض پایا جاتا ہے یہ اس کے عالم نہیں جاہل ہونے کی دلیل ہے بڑے بڑے امامے رکھے ٹی وی پر آ جاتے ہیں یہاں جناب زہرا کا ذکر ہوا ملا مسجد دیکھا نا سوشل میڈیا کا دور ہے آپ سب نے دیکھا ہوگا جناب سیدہ کی منقبت شروع ہوئی اور ملا نے مسجد کا راستہ لے لیا کیوں کہا یہ عالم نہیں ہے جاہل ہے کیوں کیونکہ سیدہ کی فضیلت اسے برداشت نہیں ہو رہی ہے صلوات پڑھیے محمد آل محمد اذان محترم اسی لیے ہمارا وہ بھی دیکھیں یہ جو کہتے ہیں نا کہ ان کے بچوں سے بھی نہ بحث کرو ان کے بچے بھی عالم ہوتے ہیں کیوں کیونکہ ان کے سینوں میں علی کی محبت پائی جاتی ہے سبحان اللہ ہمارا بیچارہ ایک ریڑی لگانے والا بھی ہوگا نا ایک مستری مزدور بھی ہوگا جو زیادہ پڑھا لکھا نہیں ہوگا اسے بھی بڑے بڑے امامے والے ملا بات کرتے ہوئے ڈرتے ہیں کیوں ارے بھائی علی کا شیعہ ہے یہ علی کا شیعہ ہے اور اتنی نصرت ہوتی کیوں ہے کسی نے مولا سے آگے کہا مولا آج تو میں نے مناظرہ جیت لیا مولا نے کہا اچھا ہوا کیا اب ایسے ایسے اس نے سوال کیے ایسے میں نے جواب دے دیا
کہا مولا ایک مشکل آئی جب مولا نے کہا کوئی مشکل آئی تھی ہاں ایک مشکل آئی اس نے ایسا سوال کیا میں پریشان ہو گیا میں چپ ہو گیا قریب تھا کہ میں مناظرہ ہار جاتا لیکن اچانک ذہن میں جواب آیا میں نے جواب دے دیا مولا نے کہا جب تک تو بول رہا تھا تو بول رہا تھا اور جب تو خاموش ہو گیا تو تیری زبان میں ہم نے اپنی صلوات پڑھی ہے محمد آل محمد رکھیں آپ کو آتا ہے آل محمد کی آپ جب آل محمد کی مداح میں بولتے ہیں نا آپ نہیں بولتے آل محمد آپ سے بلواتے ہیں اب جیسے کوئی نوحہ پڑھتا ہے منقبت پڑھتا ہے مجلس پڑھتا ہے اشعار پڑھتا ہے چاہے ممبر پہ پڑھے یا گھر میں پڑھے آفس میں پڑھے یا ہوٹل پہ پڑھے جہاں بھی علی کا ذکر کرے خود نہیں کرتا کروایا جاتا ہے کروایا جاتا ہے اور علی کا ذکر کرنے کے لیے بھی بڑا دم ہونا چاہیے ایرے غیرے کا کام نہیں کہ علی کا ذکر کرے یہ کسی بد نسل کا کام نہیں ہے کہ علی علی کرے ہاں علی علی کرنے والے کو بھی پتہ ہوتا ہے کہ اس علی علی کرنے کے نتیجے میں مجھے قتل کیا جا سکتا ہے یہ تو علی کی محبت اتنی قوی ہے ولایت علی کا یہ اثر ہے کہ ہم علی کی محبت میں شہادت کا جام پینے کو بھی اپنے لیے سعادت سمجھتے ہیں توجہ قرآن کہتا فائز طلح ابراہیم اور ابو بھی کلمات ابراہیم امتحان میں کامیاب ہوئے پروردگار نے بڑے سخت امتحان لیے تھے جناب ابراہیم سے بات اے ابراہیم ان کے بنائے ہوئے ان کو توڑ دو کیا مطلب کیوں توڑ دو کیونکہ یہ باطل ہیں کہا اے ابراہیم امتحان ہے ان کے بنائے ہوئے بتوں کو توڑ دو ابراہیم نے کیا کیا توڑ دیا یا چھوڑ دیا توڑ دیا تو جب ابراہیم نے اللہ کے حکم سے جو بھی اللہ کے مقابل آیا اسے توڑ دیا چاہے وہ جتنا بڑا بھی بت ہو یہی وجہ ہے علی کے مقابلے میں جتنے بڑے بڑے آئے ہم نے انہیں چھوڑ دیا صلوات پڑھیے محمد والے اذان محترم وقت مکمل ہوا قرآن کی آیت بس جو اس آیت سے جو نتیجہ دینا چاہتا تھا کیونکہ تفصیلی آیت تفصیلی گفتگو ہو سکتی ہے اس پر لیکن وقت نہیں پروردگار نے کہا پروردگار فرماتا ہے اس آیت مبارکہ میں کہ ابراہیم آپ امتحان میں کامیاب ہوئے لہذا اب آپ ہم لوگوں کے لیے امام بنا رہے ہیں اس کا مطلب یہ ہوا امام بنایا نہیں جاتا امام کو اللہ کی طرف سے بنایا جاتا ہے ٹھیک ہے نا اگر کوئی خود سے امام بنائے گا تو وہ اپنے جیسا بنائے گا توجہ ہے آپ کی اگر کوئی بنائے گا تو پھر اپنے جیسا بنائے گا اور پھر جب اپنے جیسا بنائے گا تو پھر وہ مسجدوں میں پکڑا جائے گا آج کل سوشل میڈیا پہ آ رہا ہے نا ایک بندہ پکڑا گیا مسجد کے اندر ہیں اور جو ان کے بڑوں کے پرانے کام وہی کام کرتا وہ پکڑا گیا ہے صلوات پڑھیے محمد والے وہاں امام مسجد بھائی جب تم بناؤ گے تو ایسے بناؤ گے ہیں ہمیں تو ایسے قبول نہیں تمہیں مبارک ہم تو اس کو مانتے ہی نہیں ہیں جو دنیا والوں نے بنایا ہو ہم تو اسے مانتے ہیں جسے اللہ نے بنایا ہو ہم علی کو امام اس لیے مانتے ہیں کیونکہ اللہ نے بنایا ہے کہ اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا کہ جس طرح سے بنی اسرائیل کے 12 سردار اسی طرح میری امت کے 12 سردار جس میں سے پہلے علی ہیں اور آخری امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ بس عزیزان وقت ہوا تمام میں نے جیسے کہ عرض کیا کہ علی کی محبت عین عقل ہے علی کا بغض عین جہل ہے اور جاہل کا کام کیا ہوتا ہے جاہل کے بعد دلیل نہیں ہوتی
جاہل کے پاس دلیل نہیں ہوتی. جاہل جب بھی آپ سے بات, اس لیے اللہ کے رسول کو حکم دیا قرآن کریم میں کہ جب جاہل کا سامنا ہو اس پہ سلام پھیر کے آگے بڑھ جاؤ, اس سے کلام نہ کرو. کیوں؟ کیونکہ جاہل کا وتیرہ کیا ہوتا ہے, طریقہ کار کیا ہوتا ہے؟ جاہل پہلے بحث کرتا ہے بغیر دلیل کے. جب بحث کرتا ہے اور کامیاب نہیں ہو پاتا تو پھر گالی دیتا ہے, ہاں پھر دشمنی کرتا ہے, اور دشمنی کے بعد جب وہ دشمنی کرنے کے باوجود کامیاب نہیں ہوتا تو پھر آخر میں آ کے قتل کرتا ہے. یہی ہوا مولا کائنات کے ساتھ کہ دنیا جب علی کا مقابلہ نہیں کر سکی, علی کو دیکھا کہ علی کو میدان میں نہیں ہرایا جا سکتا, علی اسد اللہ ہے, اللہ کا شیر, ہاں میدان مرد مجاہد مرد میدان ہے علی. کہ جب علی کا نام بھی سنتا تھا نا دشمن تو کانپ اٹھتا تھا, کانپ اٹھتا تھا. ہاں آج بھی جتنی جنگیں مسلمانوں میں لڑی جاتی ہیں جب تک نعرے حیدری نہیں لگتا کامیابی نہیں ملتی. آج بھی جنگوں کی کامیابی کا نعرہ نعرہ حیدری ہے. توجہ ہے جان. تو جب دشمن نے دیکھا کہ ہم کامیاب نہیں ہو پا رہے تو پھر اس نے ایک پورا جال بنایا, علی کے خلاف قتل کی سازش رچی. اور وہ قتل کی سازش اس طرح سے رچی کہ ایک ملعونہ عورت کو کچھ پیسے دیے اور ایک زہر آلود تلوار دی, اور اس کے بعد اس نے عبد الرحمن ابن ملجم, جس کو ہم ابن ملجم کہتے ہیں, عبد الرحمن ابن ملجم کو اپنے عشق میں مبتلا کیا. کہا تو میرے لیے کیا کر سکتا ہے؟ کہا تو جو چاہے میں تیرے لیے کر سکتا ہوں تجھے پانے کے لیے. تو کہا اگر تو میرے لیے سب کچھ کر سکتا ہے تو میں چاہتی ہوں تو میرے لیے علی کو قتل کر دے. اللہ اکبر. ڈر گیا, خوف زدہ ہوا, میں اور علی کو قتل کیسے ہو سکتا ہے؟ کہا طریقہ میں بتاؤں گی, کیونکہ جو پیچھے دماغ چل رہا تھا وہ دماغ بڑا عیاری والا دماغ تھا, بڑا شیطانی دماغ تھا. اس نے پورا پلان کر کے دیا تھا کہ کس طرح علی کو شہید کرنا. تو پھر اس نے کہا کہ علی کو لڑ کے نہیں ہرایا جاتا, لہذا علی کو حالت نماز میں شہید کرنا ہے. اس ملعون نے بات کو قبول کیا, دعوت کو قبول کیا, اور اس سے وہ زہر آلود تلوار لی. گزشتہ شب جو رات گزر گئی, اولاد علی کے لیے قیامت خیز رات تھی. 19 ماہ رمضان المبارک کی شب جناب ام کلثوم کے گھر میں امیر کائنات تشریف فرما, آپ کے سامنے دسترخوان بچھایا گیا تو امام علی گریا فرمانے لگے. تو بیٹی تھی نا, محبت ہوتی ہے بیٹی کو, رو کے پوچھتی ہے بابا مجھ سے کوئی خطا ہو گئی؟ کہا نہیں بیٹی خطا کوئی نہیں ہوئی, بس اتنا بتا کہ تیرے باپ نے دو غذاؤں کو بیک وقت کیا ہے, لہذا اس میں سے ایک چیز اٹھا. امیر کائنات نے, جو کائنات کا امیر تھا, نمک سے افطار کیا. بار بار آسمان کی طرف نگاہ کو بلند کرتے اور فرماتے انا للہ و انا الیہ راجعون رزن میں قضا ہی تسلیم علیہ. جناب ام کلثوم رو کے فرماتی ہیں بابا آپ مجھے آج بہت پریشان دکھائی دیتے. کہا بیٹی پریشان نہیں, یہ وہ رات, اس رات کا اللہ کے رسول نے مجھے خبر دی تھی. امیر کائنات ہے نا, کتنا خیال ہے ان پرندوں کا. میں کہوں گا مولا آپ کی اولاد کو 3 دن کا بھوکا پیاسا کربلا کے میدان میں ختم کر,
آدھا دارو چونکہ مولا کائنات کا تابوت برآمد ہونا ہے ٹھہر ٹھہر کے آپ کے چند ایک مصائب کے جملے پھر آپ سے اجازت چاہوں گا. کہتے ہیں اب علی مسجد کوفہ میں داخل ہوئے, ابن ملجم کو ٹھوکر مار کے کہا کہ اٹھ پروردگار کی عبادت کا وقت ہوا چاہتا ہے. مصلی عبادت پر پہنچے, اب جو علی نے آواز بلند کی اذان دینا شروع کی اور جو ہی فضا میں آواز گونجی اللہ اکبر, فضا میں آواز کا گونجنا تھا, زینب بیدار ہوئی, بابا بابا یہ میرے بابا کی آواز ہے. حضادارو جب دوسری مرتبہ علی کی آواز فضا میں گونجی اللہ اکبر کا ایک سننا تھا, زینب کبھی دائیں گر رہی ہے کبھی بائیں گر رہی ہے. عجیب قسمت ہے زینب کی, آزاداروں ایک کوفے کی اذان تھی ایک کربلا میں علی اکبر کی اذان. آزاداروں امام علی علی مقام نے جیسے ہی نماز قائم کی ہے نماز پڑھنا شروع کی ہے حالت سجدے میں پہنچے ہیں, ابن ملجم ملعون نے ایک تاری سب لگائی ہے, امام علی مقام کا سر اقدس شگافتہ ہو گیا, آپ کی ریش مبارک خون سے خضاب ہو گئی, حسن بن رب الکعبہ کی صدا بلند ہوئی یا حسن یا حسین. جیسے ہی مسجد میں داخل ہوئے چاہا کہ بابا کو گھر لے چلے, حسن بھی رو رہے ہیں حسین بھی رو رہے ہیں. مولا علی چلتے تھے بیٹھ جاتے تھے چلتے تھے بیٹھ جاتے تھے, ایک گلیم لائی گئی اس میں مولا علی کو بٹھایا گیا, امام حسن رو رہے ہیں امام حسین رو رہے ہیں, امام علی تسلی دے رہے ہیں بیٹا حسن تسلی رکھو بیٹا حسین تسلی رکھو. عزاداروں جو ہی گھر نزدیک آیا تمام اصحاب کو کہا تم لوگ گھر چلے جاؤ, حسن نے کہا بابا یہ آپ کی محبت میں آئے ہیں, بابا ابھی تو گھر دور ہے, بابا رو کے فرماتے ہیں ارے میری بیٹیاں جب مجھے اس حال میں دیکھیں گی ارے ان سے رہا نہیں جائے گا, علی برداشت نہیں کرے گا, علی کی بیٹیوں کی آوازیں نہ ناموں کے کانوں تک. میں کہوں گا مودا یہ کوفہ ہے, حسن بھی ہے حسین بھی ہے عباس بھی ہے, مولا آپ کو بڑی فکر ہے, مولا ہر باپ کو بیٹی کی فکر ہوتی ہے. میں کہوں گا مولا آپ کی بیٹیاں بے مکنہ چادر کربلا آزاداروں سنیں گے مسائل کے جملے. کہتے ہیں اب بھی امام علی سب کو تسلی دے رہے ہیں بیٹا حسن تسلی رکھو بیٹا حسین تسلی رکھو. اب جو ہی گھر میں داخل ہوئے نا زینب و کلثوم کے چہرے پر نگاہ پڑی, بے ساختہ گریا کرنے لگے علی, رو کے مولا حسن پوچھتے بابا آپ نے تو ہمیں رونے سے منع کیا تھا, بابا بابا آپ خود ہی رو رہے ہیں. کہتے ہیں بیٹا حسن جیسے ہی میری نگاہ زینب کے چہرے پر پڑی ارے مجھے شام کا دربار شام کا دربار یاد آیا. حضرتکم علی اللہ پروردگار کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے. عزاداروں سنیں گے امام علی مقام نے امام حسن کو بلایا, سارے بچوں کو خانوادے کو امام حسن کے حوالے کیا, غنودگی کی وجہ سے آرام فرمانے لگے, محسوس کیا کہ کوئی بی بی ہے جو قدموں سے لپٹی ہوئی رو رہی ہے بی بی ہے جو قدموں سے لپٹی رو رہی ہے. پوچھا آواز دے کہ یہ کون ہے جو میرے قدموں سے لپٹ کر رو رہی ہے, بی بی رو کے فرماتی ہے ارے میں عباس کی ماں ام البنین ہوں. کہا رونے کی وجہ کیا ہے؟ کہا مولا آپ نے سب کو حسن کے حوالے کر دیا, مولا میرا عباس. ایک مرتبہ عباس کو بلایا پھر حسین کو بلایا پھر زینب کو بلایا, تینوں کا ہاتھ ایک دوسرے کے ہاتھ میں دیا, کہا عباس میرا حسین تیرے حوالے, عباس
اور میری زینب. ہاں زدارو سنیں گے. طبیب کو بلایا گیا. طبیب نے کہا کہ مولا حسن زخم بہت گہرا ہے، لہذا اگر آپ چاہتے ہیں کہ بابا کے زخم میں تکلیف میں آسانی ہو آرام ہو تو ان کو گرم دودھ پلایا جائے. کوفے کے یتیم بچوں کو جب خبر ملی، چھوٹے چھوٹے بچے چھوٹے چھوٹے کوزوں میں گرم دودھ لے کر آئے ہیں، امام حسن نے پوچھا تم کون ہو؟ رو کے فرماتے ہیں ہم علی کے بیٹے ہیں. ارے ہم وہ ہیں کہ جن کا باپ زخمی ہے. حاضر بچوں نے چھوٹے چھوٹے پیالے مولا علی کا پیش کیے. مولا علی نے فرمایا وہی جملہ جو وصیت نامے میں بھی اپنے امام حسن امام حسین کے لیے کہا، بیٹا میرے جانے کے بعد ان یتیموں کا خیال رکھنا. حاضروں میں کہوں گا مولا آپ کو یتیم بڑے پیارے لگتے ہیں، لیکن ہائے غربت سکینہ بابا کا سار نو کے نیزا. سکینہ کو کوئی تماچ کوئی سکینہ کو تماچے مار رہا ہے، کوئی کانوں سے بادیاں کھینچ رہا ہے. حاضرو ابھی جس امام کا تابوت برآمد ہوگا نا، یہ وہ مظلوم امام ہے کہ جب دنیا سے رخصت ہوا حاضرو امام علی مقام کو جب زمین کے سپرد کر دیا گیا نا، امام حسن امام حسین رو رہے تھے، بابا کی قبر سے واپس آ رہے تھے تو کیا دیکھا؟ ایک بوڑھا شخص ہے کہ جس کے نہ ہاتھ ہیں نہ پیر ہیں، جو دکھائی اس کو دیتا نہیں بدکر لا رہا ہے، بس یہ بولتا جا رہا ہے اے میرے یاور و مددگار تم کہاں ہو؟ امام حسن نے پوچھا اے بوڑھے شخص کو تو کون ہے؟ کہا اپنا تعارف کرایا. کہا تیری زندگی کیسے گزرتی ہے؟ کہا کہ ایک شخص آیا کرتا تھا جو مجھے نہلایا کرتا تھا، مجھے کھانا کھلاتا تھا، مجھے پانی پلاتا تھا، تین دن ہو گئے وہ اب نہیں آتا. پوچھا اس کا کوئی نام ہے؟ کہا نام کچھ نہیں پتا. کہا اس کے محلے کا پتا؟ کہا محلہ کچھ نہیں پتا. پھر کہا اس کی کوئی پہچان ہے؟ کہا بس جب تک یہاں بیٹھا رہتا تھا ذکر الہی کرتا رہتا تھا. حسن تڑپ کے بولے ارے وہ میرا بابا علی دنیا سے گزر. لا لعنت اللہ علی القوم اس کے عالم الذین ظلموا انا للہ وانا الیہ راجعون لن بغدائه تسلیما لما تم مولای کائنات. اٹھ رہا ہے سب کے ہو
ہم سے پچھڑا ہے مولا ہمارا او بابا ہے مولا اللہ نے ملوں ابن ملجم نے مولا کو بہت رشید کیا میرے مولا
لكن أنا أحب أن أكون في المكان الذي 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 हमें जरूर आगे ट्रांसफर करना ताकि जो लिखा है जो पढ़ा है वो हक माशाल्लाह ज्यादा से ज्यादा मौजूद है दुनिया नॉलेज में नहीं पता क्या होता वो कला का इरादा था हमेशा उसे मैंने फिर से कलाम पढ़ा तो जनमन का नाम पढ़े पर करने वाले के स्वभाव में आप भी स्वभाव में और आप भी मान स्वभाव में इस तरह में सब मिलकर पढ़िएगा रोजाना ہے ہمیں
Let's